अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ नाइट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल कानियाज़ी। आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे मुल्तान के हवाले से। मुल्तान की अगर हम सूरत हाल के हवाले से बात करें तो साबका हुकूमत में हमने देखा कि मुल्तान में तरक्याती कामों के हवाले से मनसूबों का ऐलान किया गया। उससे पहले जब मियाँ शहबाज शरीफ साहब वज़ीर पंजाब रहे तो उस वक्त मुल्तान में मेट्रो के हवाले से प्रोजेक्ट लाया गया और हमने देखा कि कई यूनिवर्सिटीज़ बनाने का भी ऐलान किया गया। मरियम नवाज़ शरीफ साहबा जब से वज़ीर पंजाब बनी हैं अभी तक मुल्तान का दौरा नहीं हो सका। तो आज हम इस हवाले से बात करेंगे और ना ही अभी तक कोई मुल्तान के लिए मेगा प्रोजेक्ट का ऐलान हो सका। इस सारी सूरत पर आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे कि आखिर वजूहात क्या है। और दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून की मकामी क़यादत का हाल ये है कि जो इनकी तंजीमी स्ट्रक्चर है उसमें हमें जो अहदेदारान हैं वो आपस में बयानबाजी करते दिखाई देती हैं और कहीं पर कोई इत्तेफाक भी दिखाई नहीं दे रहा। तो आज हम इस सवाल से भी बात करेंगे कि आखिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की मुल्तान की जो मकामी क़यादत है वो मुल्तान के लिए एक टेबल पर बैठने को आखिर तैयार क्यों नहीं है और उसके साथ साथ वज़ीर पंजाब में ताल मुल्तान का दौरा नहीं किया, उससे क्या वजूहत हैं। और मुल्तान के लिए जिस 9 महीने की हुकूमत में कोई मेगा प्रोजेक्ट का ना आना आखिर इसका जिम्मेदार कौन है, इस सारी सूरत पर बात होगी। हमारे साथ रहेगा, हमारे साथ शहरी मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं वो क्या कहते हैं। भाईजान क्या हाल है आपके? ठीक भाई। नून लीग की हुकूमत है, मुल्तान में है, कोई आपको तरक्याती काम नज़र आ रहे हैं? नहीं, अभी कह तो रहे हैं लेकिन अभी तक मुल्तान में नज़र नहीं आए। बाकी काम तो वो कर रहे हैं, लग रहा है, लेकिन अभी तक मुल्तान में कोई हमें कोई नज़र नहीं आया। की जो क़यादत है वो सोई हुई है। हाँ, सोई हुई है, बिल्कुल नहीं। शेख नईम कहता हूँ, सलमान नईम, हाँ। वो अपने हल्के में काम करवा रहा है, बाकी तो हमें कोई नज़र नहीं आ रहा। बाकी शहर के जो दिखे हल्के हैं नहीं, वहाँ कोई नज़र नहीं है। हाँ, खामोशी है। ठीक है, उसमें बाकी शहर के इलाकों में खामोशी हम जरा यहाँ पाएंगे। क्या हाल है जी आपके? बात करें मुल्तान के वजह से, मुल्तान में कोई तरक्की हो रही है, नज़र आ रही है? तरक्की तो कोई नहीं नज़र आ रही है मैडम। हाँ, ये एमडी वाले बेईमान हो पड़े हैं, 12 साल से मेरी चिट्ठी नहीं दे रहे। अच्छा, एमडी वाले आपको तंग करें? हाँ, 12 साल पैसे भी दिए मैंने, सब कुछ करा, 12 साल हो गए मुझे जी आ रहे हैं, हुकूमत नोटिस नहीं ले रही, फलाना ले रही, धमकी नहीं ले रही। ठीक है। और लारे पे 12 साल से मुझे ऐसे निकाल रहे हैं। अब 12 तक साल से आपको उन्होंने रोला हुआ है, काम नहीं किया? अब तक ये हाल है। ठीक है, कह रहे हैं कि एमडीए वाले बात ही नहीं सुन रहे। हम जरा मज़ीद लोगों के पास चलते हैं और उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि वो मुल्तान के बारे में क्या कहते हैं। भाईजान कैसे हैं? क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। मुल्तान की सड़कें कैसी हैं? आप तो रिक्शा चलाते हैं, कैसी सड़कें हैं? बस रोजी रिस्क अल्लाह देंदा भी है। वो तो अल्लाह दे रहा है, मुल्तान की सड़कें कैसी हैं, रोड कैसे हैं? सारे बन्ने टूटे हुए न, रोड को कोई एक भी सही नहीं है। कुछ नहीं करते भाई। क्या करते पर मुल्तान सारे भवनिया एक गली भवनिया, कोई रोड भी अच्छा नहीं है, सारे टूटे बैन, सारे टूटे बन्ने बैन। कौन जिम्मेदार है? बस हुकूमत नून लीग कर दी है, बस वसीम मुबारक वो बनना भी है। कौन बन? वज़ीर पंजाब है मरियम नवाज साहबा। ओ खुदा दे नाम ना ना लाए। क्यों उस क्या कीता? वो तदीब में खिदमत कर दी भाई। क्या खिदमत करती पे, जड़े गिरा खा रहे वो भूख मरते पे। तो आपको कोई तवक्को को नहीं? नहीं, कोई तवक्को नहीं। वादी भाई पंजाब को मैं बेहतर करे सा। हाँ, बेहतर क्या करे सी भाई, और जड़ा कोई जीता वदा मार दे सी। इनको तो बिल्कुल ही कोई उम्मीद नहीं है वज़ीर पंजाब से। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आपके? आज हम बात करते हैं मुल्तान के हवाले से। मुल्तान में कोई तरक्याती काम आपको नज़र आ रहे हैं? हुकूमत नून लीग की चल रही है इस वक्त, गलियाँ पहले से तो बेहतर है, पहले से बेहतरी आई है, बेहतरी है। मज़ीद का बेहतरी आनी चाहिए। अल्लाह करे आ जाए, हम तो दुआ कर रहे हैं हमारा मुल्क बेहतर हो जाए। हाँ, हमने ये देखा कि मरियम नवाज साहबा वज़ीर पंजाब हैं, वो मुख्तलिफ अजला में गई लेकिन अभी तक मुल्तान का दौरा नहीं किया। क्या दावत देना चाहेंगे कि वो आएँ मुल्तान? आए, अल्लाह करे। जी हाँ, और देखें मुल्तान को। जी हाँ, हम भी नून लीग ही हैं, ऐसी बात नहीं तो है। नून लीग की मकामी क़यादत आपको क्या लगता है, एक्टिव है या फिर मज़ीद काम करना चाहिए? पहले से अच्छे हैं। पहले से अच्छे हैं। हाँ, पहले से अच्छे हैं। अभी मैं एक शायरी से मिला, वो ये कहते हैं कि सलमान नईम साहब हैं, वो अपने हल्के में एक्टिव नज़र आ रहे हैं कि बाकी हल्कों में नून लीग की क़यादत एक्टिव नहीं है। तो आप समझते हैं ये बात ठीक है गलत है? देखो, सम्राट तो हर जगह पहुँचते हैं, हमें तो लग रहा है अभी बेहतरी की तरफ कदम बढ़ रहे हैं। बेहतरी की तरफ कदम जा रहा है और मज़ीद आएगा? अल्लाह करे आ जाए। मज़ीद आएगा, वो कहेंगे बेहतरी की तरफ कदम जा रहा है और मज़ीद आएगा। हम ज़रा मज़ीद लोगों के पास भी चलेंगे और उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि वो क्या समझते हैं कि बेहतरी की तरफ कदम आ रहा है या फिर मुल्तान शाही की जो सूरत हाल है उन्हें इस सवाल से परेशानी के सामने। हम ज़रा जाएंगे
یہ آپ کو روڈ دکھا دیں, یہ ملتان کا یہ روڈ آپ دیکھیں بالکل ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے, اور اس سے آپ اندازہ لگانے کی مین روڈ ہے, لیکن یہاں پر ابھی تک صرف پتھر ہی پڑے ہوئے ہیں اور کوئی کام شام نہیں ہو سکا. ہم ذرا یہاں پہ آئیں گے. السلام علیکم بھائی جان, کیا حال ہیں آپ کے؟ آج ہم بات کریں ملتان کے حوالے سے. کتنی ترقی ہوئی 9 مہینوں میں جب سے حکومت وجود میں آئی ہے نون لیگ کی؟ ملتان کی ترقی ماشاءاللہ بڑی ہوئی ہے جی. میں یہ جو حکومت ہے اس کو میں کریڈٹ دیتا ہوں, اور میں بڑی تہہ دل سے مشکور ہوں. میں یہ کہتا ہوں یہ دیر آئے درست آئے. ایسی حکومت جو آئی ہے میں نے زندگی میں نہیں دیکھی, اتنی نیٹ اینڈ کلین. آپ یہ دیکھیں, یہ ملتان کا اگر آپ کا کیمرہ مین دکھائے, ہٹی ذرا یہ دکھائیں, ذرا سامنے دکھائیں. یہ 9 مہینوں کا یہ پڑا ہوا ہے, یہ 9 مہینوں کا پڑا ہوا ہے. یہ ہماری سڑکیں پیرس کی بن گئی ہیں, دودھ کی نہریں نکل گئی ہیں, یہاں ہر چیز نیٹ اینڈ کلین ہو گئی ہے. ترقیاتی کام 110% ہو گیا ہے, اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے بھی کوئی کام ہے ترقیات. اتنا کام ہو گیا ہے. اس کا ذمہ دار آپ کس کو سمجھتے ہیں؟ اس کے ذمہ دار نہیں, مقامی قیادت ہے وہ کچھ نہیں کرے. نہیں مقامی قیادت, اس کے ذمہ دار ہم خود ہیں. ہم خود ہیں. وہ اس کی وجہ یہ ہے نا جی, ہم نے ظلم سہنا سیکھ لیا ہے. ہم بولتے نہیں ہیں, بس ہم کہتے ہیں ویل اینڈ گڈ, ویل اینڈ گڈ, ویل اینڈ گڈ. جی یہ بھٹو سارا ایک فارمولہ ہے ہمارا. بس آپ مجھے یہ بتائیں ڈیولپمنٹ کیا ہوتی ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ چلیں آپ مجھے بتائیں ڈیولپمنٹ کس کو کہتے ہیں, پلیز بتائیں ذرا مجھے. میری نظر میں ہوگا تو جب تک ایک عام آدمی کی آمدن میں اضافہ نہیں ہوتا میں ترقی نہیں مانتا. یہ ڈیولپمنٹ 9 مہینے سے ڈلا ہوا یہ حکومت ہے. آپ مجھے یہ بتائیں یار, آپ مجھے یہ بتائیں, ہم شہر میں بستے ہیں دیہات میں بستے ہیں, آپ مجھے یہ بتائیں ملتان مین, آپ بتائیں یہ ملتان کا دل ہے, اور یہاں 9 مہینوں سے ایک چیز ڈلی ہوئی ہے اور اس کو لینے والا کوئی نہیں ہے. اور آپ پوچھتے ہیں ترقی کیا ہوئے؟ ترقی یہ ہوئی ہے, ہمارے پاکستان ایک واحد ملک ہے 1972 سے لے کے اب تک. آپ جب سے پاکستان آزاد ہوا ہے پاکستان میں ڈیولپمنٹ نیچے گئی ہے, اوپر نہیں آئی. ہمارا پینے کا پانی صاف تھا جب آپ پیدا ہوئے تھے, آپ تو نہیں ہیں. ٹھیک ہے, ہر چیز نیٹ اینڈ کلین تھی. اب وہ کہاں گئی؟ ہم نے ترقی کیا کرنی, ہم ترقی پستی میں چلے گئے, نیچے چلے گئے. تو پھر کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. کون کرے گا سر, کون کرے گا؟ یہ آپ دیکھیں, ہم نے تو سوال پوچھا تھا کہ ملتان میں کتنی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, لیکن وہ تو پھاٹی بھرے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ڈیولپمنٹ ہے اس کا نام نہ لیں, کیونکہ 9 مہینوں سے یہ روڈ ان کا منہ چڑھا رہا ہے اور ابھی تک یہ روڈ نہیں بن پایا. تو باقی وہ ڈیولپمنٹ کا کیا کریں گے, اس کا اچار ڈالیں گے, کیا کریں گے؟ یہ شہریوں کے تاثرات ہیں. ہم مزید لوگوں سے بات کریں گے, ان سے جاننے کی کوشش کریں گے. ہمارے ساتھ رہے گا, ملتے ہیں شارٹ بریک کے بعد. ہم اس وقت پہنچے ہیں ملتان کے گھنٹہ گھر تغلق روڈ پہ. یہ حالت آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں جو پتھر دکھا سکیں بکھرے ہوئے آپ کو دکھائی دے رہے ہیں, وہ یہ آج کی صورتحال نہیں ہے. کیا حال ہے بھائی جان؟ اللہ کا شکر خان صاحب. بات کر رہے تھے سڑکوں کی ترقی, ملتان کی ترقی کے حوالے سے. کوئی حال نہیں ملتان کا, بیکار, کچھ بھی نہیں کر رہے. آپ یہ سڑک دیکھ لیں, ہاں جی, اس کا تو برا حال ہے. یہ 8-9 مہینے ہو گئے, تقریباً 1 سال سے زیادہ ہو گیا اس کو, ایسی ہے. اور ہمارا روڈ پر سیلمے کے ساتھ والا وہاں 24 گھنٹے پانی کھڑا رہتا ہے, کوئی کام نہیں ہو رہا. کا مسئلہ, کہیں کھڈے ہو, کئی کھڈے, اتنے کھڈے. محلہ کون سا ہے؟ یہ ڈریم لینڈ سیلمے کے ساتھ ہے, ممتی محلہ. محمدی محلے میں. ہاں جی, یہ ساتھ جائیں گے نا آگے ممتی محلہ, وہ پاڑ کے گئے دوبارہ اب تک نہیں آ رہے. واسطہ والے ہاں, نہ بنانے والے نہ واسطہ والے. جی کوئی آئے نہیں ہے نون لیگ کے جو نمائندگان ہیں یہاں کوئی کچھ بھی نہیں ہے, نمائندگان کچھ بھی نہیں آ رہے, کوئی بھی نہیں آ رہے, کوئی بھی نہیں. وہ کہہ رہے ہیں محمدی محلے میں اس سے بھی بری صورتحال ہے. آپ انداز آپ تھوڑا سا آگے جائیں نا ممدی محلہ, ادھر آگے جا کے ہم دیکھو چکر لگا لیتے ہیں. ہاں, بہت بری حالت ہے, بہت بری حالت ہے. بھائی جان کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر ہے. جی روڈ یہ بھائی یہ نا ٹھیکیداروں کے منہ کو خون لگا ہوا ہے. ٹھیکیداروں کے منہ کو خون لگا ہوا ہے. یہ ابھی ٹھیکہ ملا نہیں ہے ٹھیکیدار کو, اور اس نے اس سے پہلے پتھر یہاں بھی اور ادھر 7 نمبر پر بھی پہلے پتھر پھینک دیا صرف پیسے لینے کے لیے. آگے سے 11 گنا لیں گے اور یہاں 1 گنا بھی نہیں لگایا. وہ بھی نہیں لگایا. عوام کو دلیل کر رہے ہیں. کب سے پتھر کھا رہی ہے عوام؟ یہ ہو گیا تقریباً 6 ماہ ہو گئے ہیں اس کو. 6 مہینوں سے. ہاں جی. 9 مہینوں سے حکومت بھی ہے. ہاں جی. تو حکومت کی کوئی توجہ نہیں ہے. بھائی جان حکومت پہلے خود اپنے آپ تو سیدھا کر لوے. ایک حکومت آندی ہے, دوسری حکومت نو چور کہندی ہے, دوسری آندی, تیسری چور کہندی, عوام نو بنایا چور کا چکر ختم ہونا چاہیے, ہے نا, بنایا ہوا صرف عوام کو. یہ سب اپنا گھر بھر رہے ہیں, الو سیدھا کرتے ہیں, سب الو سیدھا. عوام جائے جس باہر میں جائے, مرے جیے جو مرضی ہو, کوئی واسطہ نہیں. ہمارا گھر پورا ہے, ہمیں سارا کھانا خراب ہو جائے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو نون لیگ کی مقامی قیادت ہے نا, وہ بھی کوشش کر رہی ہے ملتان کی ترقی کے لیے.
हाँ बिल्कुल ऐसे ही है, मगर वो अब जो अपोजिट पार्टी है बड़ी, वो तो नहीं ये चाहेगी ना। हुकूमती पार्टी तो नून लीग की है ना, है वो करती है, मगर वो रोकने वाले पिछले दिनों में जो 17 मुल्कों में वफ आया हुआ था, उन्होंने धरने देने शुरू कर दिए। ये इन्होंने कर दिया। भी फसाद ये मचाया हुआ सिर्फ ये हमारे मुल्क को बदनाम कर रहे हैं, ख़राब कर रहे हैं। ये मसला भी हल होना चाहिए, नहीं होना चाहिए मसला। होना चाहिए। मुझे कह रहे हैं कि ये जो हमारे एहतजाज की सियासत आए रोज़ धरने, लॉन्ग मार्च, एहतजाज, गैर यकीनी की सूरत हाल ने भी काफ़ी चीज़ें ख़राब की हुई हैं। भाई कैसे हैं आप? ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। कितनी बार इस रोड पे बाइक पंचर हुई? बस मेरी तो नहीं हुई, खैर मैं ज़्यादा आता नहीं हूँ, बचत हो गई है। जब आना हो जाए तो बस ये है कि फेस करना पड़ता है खड्डों के, जो है इधर जो हमने मुश्किलात सहनी पड़ती हैं इधर, और 7 नंबर वाला जो रोड है, 7 नंबर हाँ जी, उसमें हाँ काम जी, हो रहा है यहाँ काम पे। हो रहा है, लेकिन ज़रा आवाम को तो मुश्किलात होती हैं ना, इसके लिए थोड़ा इकदाम किया जाए कि जल्दी इसको रोड को बनाया तो जाए। ये मुश्किलात हम लोग सह लेंगे, लेकिन अगर ये काम हो जाए। हाँ काम हो जाए यार, ये काम नहीं हो रहा यहाँ पे। काम हो जाए जल्दी है तो आवाम की बेहतरी होगी। आवाम ने जो गुजरना होता है, किसी की बाइक से हम गुजरते हैं ना तो देखते हैं कि किसी की बाइक पंचर हो जाती है इधर, तो किसी की क्या होता है, किसी की बाइक ख़राब हो जाती है क्योंकि खड्डे हैं, किधर ये बाइक का जो टायर है ना, लगता है कि किसी को जाके लग जाता है। हाँ, जब ये बाइक हाँ जी, बाइक गुजरती है गुजरती है तो तो साइड पे पत्थर ज़रा निकल प्रेशर आता है जाता ना, होगा। प्रेशर आता है तो किसी दुकानदार को जाके लग जाता है, तो उसके लिए मुश्किलात फेस करनी पड़ती हैं ना, इसलिए इकदाम किया जाए, जल्दी से जल्द रोड बनाया जाए। जल्दी से जल्दी रोड बनाई जाए। ये कह रहे हैं जब यहाँ से बाइक गुजरती है, फर्स्ट क्या यहाँ से गुजरे और ये पत्थर से करीब से गुजरेगी, जो पत्थर आके लगेगा यहाँ पे, तो ये वाला प्रॉब्लम यहाँ पे है। और हम ज़रा आगे चल लेते हैं मज़ीद लोगों के पास कि वो क्या कहते हैं। ये मेन रोड है तुगलक रोड, कहलाता है, जो कि घंटा घाट से तुगलक रोड की तरफ जाते हैं, लेकिन यहाँ पर ये सूरत हाल है। हम ज़रा मज़ीद लोगों से जानने की कोशिश करेंगे कि वो क्या कहते हैं। यहाँ पे आएंगे इस शॉप पे, ये जो साहब बैठे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आपके? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बात करते इस रोड के हवाले से, जी। तो कितनी परेशानी का सामना है? परेशानी तो है। क्या हाल है जी, दुआएं कैसे हैं? कोई परेशानी नहीं। हुकूमत हमें बहुत कुछ दे रही है, माशाल्लाह। मट्टी और खाका भी दे रही है, इसके लिए मेडिसिन खाते हैं, काल पोल का शरबत पीते हैं, भाई सांस की तकलीफ ना हो। जल्दी मरना चाहते हैं, किसी भी तरीके से रोड नहीं बनना चाहिए और मट्टी और खाकर उड़ना चाहिए, किसी तरीके से आवाम कम होनी चाहिए। तो आपने तो बिल्कुल ही मसला, बस बिल्कुल ही बाबा जी 1.5 साल हो गया है मट्टी खाते खाते, इससे भी और क्या चाहिए? हुकूमत को चाहिए यहाँ पर रेत बिछाए और रेत की बारिश भी करे। कितने तंग आ गए हैं आप? तंग नहीं है, खुश है हम, अपनी हुकूमत से खुश हैं हम। आप कहते हैं ये हाल जिस हाल पे पहुंचा मैं तो दिया, बहुत खुश हैं। अब यही हाँ, हाल यही और हमें हमेशा यही चाहिए हुक्मरान, और हमसे रेत के और पत्थरों की बारिश करें हम पर, हम इन्हीं के लायक हैं, हम तब्दीली नहीं चाहते, हम इन्हीं के लायक। ये गुफ्तगू मैंने पहली बार सुनी है भाई आप सुन ही नहीं सकते, इससे भी ज्यादा है। ये भी आप पहली बार ये देख लो, ओह, ये ये तो- मेडिसिन- ये कल का, ये देखें, ये नुस्खा साथ बना हुआ दवाइयों के है, नुस्खे भी मौजूद हैं। ये कल कराया अल्ट्रासाउंड, ये खाका जा रहा है, गुर्दों में रेत फंस चुकी है, दिमाग बंद है, इसी की वजह से सारे मट्टी उठ के आती है। ये अभी अभी दवाई ली है, क्या करें, ये आंखें ख़राब हो रही हैं इसी की वजह से। जी बिल्कुल, ये मुल्तान का मेन पॉइंट है, घंटा घाट चौक जिसे कहते हैं, उसके साथ ये रोड है, क्योंकि घंटा घाट से तुगलक रोड पे जाता है और यहाँ पर लोगों की ये हालत है। आप गुफ्तगू सुन के अंदाज़ा लगा लें कि वो किस हाल में है, वो क्या किस तरीके से मुखातिब कर रहे हैं। बहुत खुश हैं हम, बहुत आवाम से बहुत इन्हीं के हामी हैं हम। आप जलील बहुत जलील भी यही हमें कर रहे हैं। वोट बहुत जब खुश। लेने और आए थे, आइंदा भी इन्हीं को देंगे। मैं वोट आपको दूं, आपको वोट ना मिले, वोट चला जाए उस भाई को, इससे बेहतरीन मैं उसी को दे दूं, ताकि एहसान हो कि मैं दिया था। एहसान तो हो यार, से मुझे वोट दिया था। मरियम बीबी के नुमाइंदे कहाँ चले गए, आए नहीं वापस? हंसते हैं यार। कौन से वाले तो जो जहाँ इधर के- होते हैं, हाँ। खान वाले ऊपर बैठे हुए हैं, तो ये भाई भी हैं, ये साथ वाले भी हैं, हम तो सारे नून लीग के दीवाने हैं। के वर्कर हमेशा नून लीग को ही वोट देंगे, मर जाएंगे वोट ज़ाया नहीं करेंगे, वोट इन्हीं को देना है, इन्हीं के हाथों से मरेंगे। इन्हीं के हाथों से मरेंगे। मुझे खुद समझ नहीं आ रही है, मैं मज़ीद क्या पूछूं आपसे, पूछे सवाल करें आप, मुझे नहीं समझ आ रही है, क्या पूछूं आई आपसे? समझ। ये आप देख सकते हैं, ये कल का नुस्खा बना हुआ है। आपकी भी यही हालत है? आप सबकी यही हालत। एक और भाई भी यहाँ मौजूद है, उनसे भी जान लेते हैं कि उनकी क्या हालत है। भाई मेरे कैसे? ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। रोड के बारे में पूछ रहे थे। बस कोई परेशान हाल नहीं है, हमारी कोई सुनने वाला नहीं है, बस ये तंग होते हैं, यहाँ पे ट्रैफिक जाम हो जाती है, काफ़ी ज़्यादा तंगी है हमें यहाँ पे। कोई पूछने वाला नहीं है, कोई भी नहीं आता इधर। हुकूमत तो नज़र ही नहीं आ रही। हुकूमत के हुकूमत तो नुमाइंदे, सिर्फ टैक्स लगाने के लिए उनके है, नुमाइंदे कोई भी नहीं है।
सिर्फ टैक्स। यार आप बता दो कौन से नुमाइंदे हैं, आप बता दो। कितने सारे MP खड़े हुए कौन से जिनको MP वोट ने दिया बता था? दो, आप गिनती करवा दो, 2-3 तो गिनती करवा दो, उनके पास चले जाते हैं। आप 2-4 नुमाइंदे तो बता दो। यहाँ से शेख तारिक रशीद भी बना, वो हार गया ना, हाँ। लेकिन नुमाइंदे तो है उनका। नुमाइंदा नहीं, जीतने वाला नुमाइंदा होता है। सुलेमान ईसा बने बैठे वो हुए। तो बाबा मिलता ही नहीं, मिलता ही नहीं। ये आपने गुफ्तगू जानी, इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि कितने मुश्किल में हैं यहाँ के लोग। वो ये क्या, ऐसी गुफ्तगू मैंने पहली बात सुनी कि वो गिला इस अंदाज में कर रहे थे कि सुनने वाला भी हैरान हो जाए कि आखिर किस हाल तक पहुँचा दिया। ज़रा हम इस साइड भी चलते हैं और यहाँ लोगों से जानने की कोशिश करते हैं कि उनका क्या हाल है, और वो जो हम सवाल लेके चले थे तरक्याती कामों का, कि वो तरक्याती कामों से कितने मुतमिन हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आपके? ठीक हो? अल्लाह का शुक्र। आज हम बात कर रहे हैं मुल्तान की डेवलपमेंट, मुल्तान की तरक्की पे। कितना फला फूला है मुल्तान? मुल्तान बड़ा तो बहुत हो गया है, जहाँ तक जाओ अब वो मुल्तान है, मगर गवर्नमेंट इंतज़ामिया ये बेकार हैं। ये बेकार है, बेकार हैं। हमारा ये रोड बिल्कुल सही था, यहाँ आए रोड़ा गिर गए, 1.5 साल हो गया। गंद उठाने वाला कोई नहीं आता, पैसे 150 दो तो उठाते हैं ना, दो तो उठाते हैं। बगैर पैसों में कोई काम नहीं आता। वोट भी इन्हीं को दिया, पहले भी दिया, फिर भी दिया, फिर भी देंगे, आगे भी देंगे। आप पूछें क्यों देंगे, ये भी बता दें। जो एक वज़ीर आज़म मायद खान साहब, वो सामने एक चीज़ पड़ी है, उसको हम बोलते हैं बाली। उसका रेट था 8700 रुपये। बड़ी ज़िंदगी हो गई, 8700 चलता रहा, 8-10 साल चलता रहा। जैसे इक़्तिदार में आया, उसका रेट बढ़ते बढ़ते 30,000 रुपये हो गया। 30,000 रुपये। कारोबारी हमारी हालत ये है कि हमारे पास अब जो खरीदार आते हैं उसमें सक्कत भी नहीं है सौदा करके कि वो चीज़ें खरीद सकें। मैं रहता हूँ मोहल्ला अमीनाबाद में, एक लाइन वहाँ बैठ गई, तकरीबन 6 माह होने वाले हैं। ये अभी की बात है? अभी की बात है, ठीक है। 6 माह होने वाले हैं, किसी को ठेका दिया है, तकरीबन 2 माह होने वाले हैं। इतना टुकड़ा उसने डाला है वहाँ से लेके यहाँ तक। उससे इसी तरह रोला हुआ है जहाँ आप। इससे भी बुरा हाल है, यहाँ पानी तो नहीं है, वहाँ तो गंदा पानी है। जी जी, नुमाइंदे किस मर्ज की दवा है? ये नुमाइंदे जो है पहले तो आपको मिलेंगे नहीं, चाहे जिस जमात के भी हों। जिस जमात के भी हों, आप जाएँ पहले आपसे इंटरव्यू लेंगे, कौन आया है, कहाँ से आया है, काम क्या है। मेरे मतलब है या नहीं है? नहीं है। इसमें वो बशीर अमान साहब मर गए, अल्लाह उनकी कब्र ठंडी करे। वो जैसे भी थे, कूंडी खड़काई आ गए। हाँ लाला कितों आया हो? कोटले तो है, क्या काम है? कोटले में इतने सारे लोग बैठे हैं, बेकार हैं। ये सामने बैठे हैं उस्मान भट्टी के वालिद साहब, उस्मान भट्टी साहब का MP रहे, मेरे दोस्त हैं। जायज़ काम के लिए बुलाते हैं, पहले तो आते नहीं, दोस्त है, हालांकि कट्टे वो खाते हैं। तो इत्तेहादी हैं, पीआर पार्टी के। उन्हें इत्तेहादी को क्या करेंगे? उन्हीं की जमात कुछ भी नहीं है, यहाँ तो सिर्फ पैसे दो। अब ये मेरे भाई बैठे कहते हैं हमारे एक रिश्तेदार का 1.5 लाख रुपए बिल आया पड़ा है। 1.5 लाख रुपये बिल? हाँ आया होगा। पर्चा भी उस पर दे दिया है कि बिल नहीं अदा किया। अब उसके पास पैसे भी नहीं है, बिल कैसे भरे? पर्चा भी भुगते। पर्चा भी भुगते। हम तो समझ नहीं आती इस मुल्क का बनेगा क्या? ऐसे ही है, दसो सही जी जी, ऐसी सूरत हाल है। इन्हें गाल है कोई क्या जाते तो को बेहतरी दी, हर पास ये हाल है। एक मुल्तान ने जिला मुजफ्फरगढ़ काम है, मुजफ्फरगढ़ में है। मैं उड़वा ना पिया मुजफ्फरगढ़ जो आया जैसा आका मुल्तान दा हाल है कि मुजफ्फरगढ़ इन तो बुरा है, ये तो बुरा हाल है। इन्हें गाल है। कोई लगता है कि हालात चंगे थी सन। कोई पता नहीं। अजमल चांडी बना तो MP आई थिंक, जय जय तो कुछ नहीं करता पिया होता। क्या करन, हर कोई अपना घर बना दे, देर से कहीं को मिलती है ना, कोई रोड ना कोई सोलह ना कोई नाली, कुछ नहीं दे। वो खाली गाली गिरा के ना, बस इलेक्शन नारे लगा के, इलेक्शन नारे लगा के। फिलहाल भाई ये जो हमारे MP MN है ना, ये जो आते हैं ना इक़्तिदार में, ये माल कमाने के लिए आते हैं। अब इनका धंधा और है। हाँ मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। आप ये बताएं, ये जो मलिक आमिर डोगर साहब हमारे MNA हैं, हाँ, जो 2 बार बन चुके हैं, 2 बार, इनके वाले साहब जो थे उनके दौर में उनके असासे क्या थे, अब असासे क्या है, ये एक छोटी सी बात है। जब सिलौद वो कारोबार भी ज़ाहिर तौर पर कुछ नहीं है। नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ ना, जो मलिक सलाउद्दीन डोगर साहब थे उनके क्या असासे थे। जब से उन्होंने मेयरशिप ली थी वो खाकवानी साहब से, बेटा बन के ली थी, तब तो इतना माल नहीं था। अब ये अरबों का माल कहाँ से आ गया? वैसे शायर का है, हमारा लूटा हुआ, तुम्हारा लूटा हुआ। वो शायर के उम्मीद शुरफा में से, अच्छे शुरफा में वो नाम ठीक जाना है, जाता है। जो पाकिस्तान में डकैत है ना, उसका नाम अच्छा है। एक हमारे दोस्त बैठे हैं देरा गाजी का, 8 करोड़ रुपए की उनकी डकैती हुई, 50 लाख ऊपर लगा के कुछ भी नहीं मिला। वो मेडिसिन है, उनको मेडिसिन का काम। उनके भाई मेरे दोस्त हैं शेख नजीब साहब, उनकी वहाँ जो है ना डकैती हो गई। रात को डकैतों ने अंदर से पीछे से सीढ़ियाँ लगा कर गार्डों को बांधा
और ट्रकों के हिसाब से मेडिसिन चोरी कर गए। 8 करोड़ की चोरी हो गई, 50 लाख रुपए ऊपर लगा कर कुछ भी नहीं बना। फिर भी कुछ आप 8.5 करोड़ पे चले गए। चले गए। आप ये देखिए ना, ये मैं आपको बताऊं, बिल्कुल आप इसको, मैं आपको इसको रोड को उखाड़ता हूँ, तोड़ तक ना नीचे को खड्डा था, ना कोई सीवरेज बैठी हुई थी, बिल्कुल ठीक ठाक था। आए ट्रालियाँ लेके क्या जी रोड बना रहे बस दिल किया कि रोड बनाना है, गिरा दिल किया था बना देते। ये आपने गुफ्तगू जानी से आप अंदाज़ा लगा लें मुल्तान की डेवलपमेंट का। और आज तो ऐसे लगा कि शायद हमने इनके उन ज़ख्मों पर नमक छिड़क दिया जो कई ऐसे से वो नमक जो कि हम कहते हैं कि वो बेहतर हो गए थे। वो जिससे भी हमने बात की वो ये बात कहता दिखाई दिया कि भाई आखिर हमारे साथ हो क्या रहा है। डेवलपमेंट का नारा तो था, वादा तो था, लेकिन क्या ये डेवलपमेंट है जो हमें दी गई है? क्या ये वो मुल्तान है जिसको बेहतर बनाने का दावा किया गया था? क्या ये वो वादे हैं जो पूरे होने थे? हम ज़रा इस पर मज़ीद भी बात करेंगे। हमारे साथ रहेगा, मिलते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद। जिस तरह हमने आपको शहर की सूरत हाल दिखाई और शायरों से हमने एक ही सवाल पूछा कि मुल्तान कितना बेहतर हुआ, मुल्तान कितना बदला, और मुल्तान में आपको कौन सा प्रोजेक्ट इन मौजूदा हुकूमत के दौर में आपको यहाँ पे नजर आया। तो शहरियों के जवाब तो आपने जाने। अब हम इस पर मज़ीद सवाल पूछने के लिए आए और मज़ीद जो सूरत हाल है उसका जायज़ा लेने के लिए पहुँचा हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तजज़ियाकार हैं, साफ़ी हैं, कॉलम निगार हैं, शौकत इशफाक साहब। उनसे जानते हैं कि वो मौजूदा जो मुल्तान की सूरत हाल है उसके हवाले से क्या कहते हैं। क्योंकि पंजाब में तो हुकूमत पंजाब काफ़ी दावे कर रही है कि जी काफ़ी अहम प्रोजेक्ट आ रहे हैं। मुल्तान में क्या हो रहा है इस पर बात करेंगे। शौकत इशफाक साहब, मुल्तान की सूरत हाल, मुल्तान पर आपकी काफ़ी गहरी नज़र है, कई अशरों से नज़र है। अब जो मौजूदा 9 महीनों की परफॉर्मेंस है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत की, अब दो लोग इसको मुख्तलिफ नज़र से देख रहे हैं। एक हुकूमत पंजाब की परफॉर्मेंस है और दूसरी यहाँ के नुमाइंदों की परफॉर्मेंस है। आप किस नज़र से देखते हैं इसको? बहुत शुक्रिया। एक तो आपने मुल्तान के ऊपर फोकस किया और मुल्तान फोकस मांगता भी है, हमें अटेंशन देनी चाहिए मुल्तान के ऊपर। और जो साहिब इक़्तिदार हैं उनको हमें स्ट्राइक कराना चाहिए कि मुल्तान की जो डेवलपमेंट के हवाले से जितनी भी पोजीशन है वो नेगेटिव है, मतलब उसमें कोई काम नहीं हो रहा। एक बात क्या समझते हैं? अच्छा, एक रीज़न तो इसकी बड़ी वाज़ेह है कि जो क़यादत है इस वक्त, जो मकामी क़यादत है, पहले तो मैं इसकी नेशनल लेवल की बात कर लूँ, फिर मैं पंजाब की अगर बात करूँगा। मकामी क़यादत जो है वो बग़ैर पंजाब की क़यादत के, बग़ैर नेशनल क़यादत के, जो कौमी क़यादत है उसके बग़ैर कुछ नहीं कर सकती। देखें, फ़ंड्स ये जनरेट खुद नहीं कर सकते क्योंकि लोकल गवर्नमेंट्स यहाँ है नहीं, ठीक है ना, फ़आल नहीं है, बिल्कुल मौजूद हैं, लेकिन उनके ऊपर एडमिनिस्ट्रेटर्स जो हैं वो सरकारी लगाए। ये कहा जाता है कि मकामी क़यादत को अब जो नेशनल उनकी मरकज़ी क़यादत है वो कुछ अच्छी निगाह से नहीं देख रही आजकल। अच्छा, उसकी रीज़न है, सियासी वजह है उसकी। एक तो इनको ये फौरी तौर पे ये देखना चाहिए कि जो सरकारी मुलाजमीन हैं वो जिस भी रैंक का है, जिस भी उसका ग्रेड का है, इसको आप छोड़ दें वो क्या है, उनको हुकूमत करने की इजाज़त जो पॉलिटिकल हुकूमत में, डेमोक्रेटिक हुकूमत में, या जिसको कहते हैं कि वोटों से आने वाली हुकूमतों में उनको क्यों दिया जाता है, ये सोचना चाहिए। एक सवालिया निशान है यहाँ पे, ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है। सिर्फ मैं फिर आपको दोहरा दूँ ये बात कि सिर्फ पंजाब नहीं बल्कि सिंध को भी सोचना चाहिए, बलूचिस्तान को भी सोचना चाहिए, और खैबर पख्तूनख्वा तो सोच रहा है और उसने किया भी है, क्योंकि उन्होंने लोकल गवर्नमेंट्स के जो है ना इलेक्शंस करवाए थे, लोकल बॉडीज़ के। आप मुल्तान पे फोकस करें तो मुल्तान पे मैं आपको बताऊं कि ये मैं आपको बहुत ज़िम्मेदारी से बात कर रहा हूं कि ना इससे पहले वाली हुकूमत, तहरीक इंसाफ की हुकूमत के दौर में मुल्तान की तरक्की के हवाले से, तरक्की तो खैर क्या होनी है कि एक होता है जो एवरीडे वर्क होता है, रोज़मर्रा के जो काम होते हैं, रोज़मर्रा के काम भी नहीं हुए, रूटीन वर्क भी नहीं हुआ कुछ। हालांकि आप देखें वीडियोस में हम देखते हैं सोशल मीडिया पे तो नून लीग के वफूद डीसी ऑफिस में और सीपी ऑफिस में नज़र आते हैं, MNAs जो उनके टिकट होल्डर हैं।
تو وہ کہتے ہیں ہم MNS تو نہیں ہے نا, وہ ٹکٹ ہولڈر ہیں, وہ پوری ٹکٹ وفد کی ہولڈر صورت میں ہیں, جاتے لیکن ہیں. ہمیں ان سے یہ پوچھنا چاہیے آپ کیا کرنے جاتے ہیں وہاں. ہمارا سوال تو بنتا ہے نا کہ اگر آپ ڈپٹی کمشنر کے پاس جاتے ہیں وفد بنا کے تو آپ کو اس سے کیا لینا ہے. اگر آپ کمشنر کے پاس جاتے ہیں تو آپ ان سے کیا مطالبہ لے کے جاتے ہیں, آپ ان سے کیا منوا. کیونکہ بات دیکھیں, میٹروپولیٹن کارپوریشن وہ کمشنر کے پاس ہے, آپ کا جو ضلع کونسل ہے وہ ڈپٹی کمشنر کے پاس ہے, ٹھیک ہے نا. ہیلتھ آفس تو پھر اس کے نیچے آ گئی ساری چیزیں جو ڈیولیشن کے تحت تو اس کے نیچے آ گئی نا. تو اب ان کے پاس اگر جاتے ہیں تو دیکھیں آپ اس بات کو بہت مطلب غور سے آپ اس پہ فکر کر لیں کہ ظاہر ہے آپ کا جو ضلع کونسل ہے اور آپ کا میٹروپولیٹن جو ہے وہ کچھ نہ کچھ تو ارن کر رہا ہے نا. اچھا بھلا ارن کر رہا ہے, شہر میں کافی ساری چیزیں. یہ میں یہی آپ سے سننا چاہتا تھا کہ آپ نے بہت اچھی بات کی کہ اچھا بھلا ارن کر رہا ہے. تو اچھا بھلا ارن کر رہا ہے تو نیازی صاحب وہ پیسے کہاں جا رہے ہیں؟ ملتان کے اوپر خرچ تو نہیں ہو رہے. دیکھیں آج میں آپ کو بات بتاؤں آج کی کہ فوگ ہے پورے پنجاب میں, ٹھیک ہے نا. ملتان میں سب سے زیادہ کیوں ہے کہ ملتان کے چاروں طرف سڑکیں جو ہیں وہ کھدی ہوئی ہیں یا خراب ہیں, اور یا پھر وہ ہے وہاں جو ہے مٹی اور یہ پتھر اور یہ سارے بچھائے ہوئے ہیں, کام نہیں. ایک ریزن یہ بھی تو ہے کہ پنجاب حکومت نے جب اپنی نمائندگاں جو سرکاری افسران کی شکل میں بٹھا دی ہیں, اب کمیٹیز تو ہیں نہیں کہ ان پر کوئی چیک اینڈ بیلنس ہو سکے. جیسا پہلے آپ نے بھی ذکر کیا ایڈمنسٹریٹر DC صاحب ہیں, ایڈمنسٹریٹر کمشنر صاحبہ ہیں, وہ 26 ادارے پہلے بھی ان کے پاس ہیں, پھر پورا ڈویژن بھی ان کے پاس ہے, تو ان کے پاس کوئی ایسی جادو کی چھری ہے نہیں کہ وہ چیزیں سیو کر سکیں. تو شہر کی تو ذمہ داری لینے کو کوئی تیار نظر نہیں آ رہا. تیار کیسے ہو؟ میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ ڈپٹی کمشنر ملتان جو ہیں وہ ان کے بارے میں کافی ساری چیزیں کہی جاتی ہیں کہ جی وہ فلاں ہے, وہ کسی کو ملنا پسند ہی نہیں کرتے کام کے حوالے سے. تو میں تو بڑا حیران ہوں آپ کی بات سن کے کہ مسلم لیگ نون کے جو ٹکٹ ہولڈرز ہیں ان کے وفد سے مل رہے ہیں, کہ وفد سے مل رہے ہیں تو کیا بات کریں. اور کمشنر جو ہیں وہ بھی ایسے ہی ہیں, وہ اکثر تو دفتر میں ہوتی نہیں, اگر دفتر میں ہوں بھی صحیح وہ ہاں وہ اس لیے وہ کرتے ہیں. پھر میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ یہ لاہور سے کہلواتے ہیں کہ یہ ان کو مل لیں تاکہ وہ انٹیکٹ رہیں اپنے ووٹرز کے ساتھ. کیونکہ اس وقت اس حکومت میں ملتان کا فیوچر اگلے 1 سال میں 2 سال میں کیا لگتا ہے, کوئی بہتری نظر آئے گی یا زیرو؟ اس کی وجہ یہ ہے دیکھیں اس وقت ایک پہلے تو ساؤتھ پنجاب ہم بنا لینا تو پھر کیپٹل ہے, لیکن بہرحال یہ گیٹ وے ہے ملتان جو ہے بزنس کے حوالے سے, باقی چیزوں کے حوالے سے, منڈیوں کے حوالے سے, اور بہت سارے معاملات ایسے ہیں کہ ملتان جو ہے یہ پورے جنوبی پنجاب کے جتنے بھی شہر ہیں ان کا گیٹ وے تصور ہوتا ہے. اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے, ایک تاریخی حیثیت بھی ہے. لیکن بہرحال رحیم یار خان کو بھی ہم نگلیکٹ نہیں کر سکتے, DG خان کو نہیں کر سکتے, بہاولپور کو نہیں کر سکتے, وہاں بھی اس طرح. لیکن ملتان میں اس وقت پوزیشن یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کا ایک MNA ہے, وہ بھی جلال پور پیر والا میں. اچھا جلال پور پیر والا سے, ٹھیک ہے نا. تو وہ خیر سے چیئرمین ہیں کشمیر کمیٹی کے, نہیں وہ مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پہ. ہاں اچھا, پھر ایک MP ملتان سے ان کے بنے سلمان نے. اب انہوں نے پورے ڈسٹرکٹ کا جو ہولی سولی ان کو دے دیا کہ ان کی ڈیولپمنٹ کمیٹی ہے, باقی جو چیزیں ہیں وہ سلمان. اب سلمان نعیم دیکھیں گے. اب سلمان نعیم کا یہ دراصل وہ بات نہیں ہے جو ایک پولیٹیکل وزڈم ہوتی ہے یا آپ کسی چیز کو مینیج کرتے ہیں, وہ آپ میں کیپیبلٹی ہونی چاہیے. اس پہ تو ویسے ہی کافی سارے الزامات ہیں, آپ کے علم میں بھی ہے, اس کے بزنس کے حوالے سے بھی ہیں, اس کے اور چیزوں کے حوالے سے ہیں. اب یہ الگ بات ہے کہ وہ الزامات درست ہیں غلط ہیں, لیکن ہیں تو صحیح نا. اب ان کو جب دے دیا تو اب آپ باقی لوگوں کو دیکھیں جو مسلم لیگ نون سے اپنی نسلوں کے ساتھ وابستہ ہیں. نہیں وہ بھی تو الگ تھلگ بیٹھے ہیں, وہ بھی تو کوئی بات کرتے نہیں. وہ اس لیے الگ تھلگ ہیں کہ حکومت ان کو آن بورڈ کرے گی تو پھر آن بورڈ ہوں گے نا, کسی کو میسج جائے گا تو پھر آن بورڈ ہوں گے نا. مریم صاحبہ ملتان کا دورہ ابھی تک انہوں نے نہیں کیا, 9 مہینوں میں نہیں کیا. ضرورت ہی نہیں ہے میرے خیال میں ان کو کہ ملتان میں ان کی سیٹیں نہیں ہیں, وہ کیوں ملتان آئیں گی؟ کیا اگلا انہوں نے گراؤنڈ میچ نہیں کھیلا یہاں پہ؟ تو وہ اگلا بھی اسی طرح کر لیں گے جس طرح اس طرح کی ہے. ہاں تو بس وہی ہے نا, تو وہ اسی طرح ہی ہوگا نا. باقی آپ یہ کہیں کہ وہ کچھ جو پولیٹیکل جماعتوں ایک نعرہ ہوتا تھا کہ جی ہم نے عوام کے لیے, عوام کو ساتھ لے کے چلنا ہے, ان کی فلاح کے لیے کام کرنا ہے, وہ پھر کہاں چلا گیا؟ وہ سارا کچھ ختم ہو گیا اس 1-2 سال میں. فلاح صرف وہ جو جاتی عمرہ میں ہوتی ہے,
وہ کب تک چلتی رہے گی؟ باقی بھی تو جب تک ہم ان کو ووٹ دیتے رہیں گے، اس میں تو کوئی دوسری بات رائے نہیں ہے نا دوسری. نون لیگ کی قیادت کا، ملتان کی قیادت کا یہ بھی ماننا ہے کہ جتنی ترقی ہوئی ہے وہ نون لیگ کے دور میں ہوئی ہے، وہ ہم آگے بھی لے کے آئیں گے. تو آپ کو یہ ان کا دعویٰ یہ کس نے کہا؟ جی شیخ طارق رشید صاحب فرماتے ہیں. اچھا، یہ طارق رشید صاحب کا میں بہت احترام کرتا ہوں، لیکن میرا خیال ہے ان کو ذرا تھوڑا سا غور کرنا چاہیے کہ یہاں اگر کچھ نظر آتا ہے تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے 2008 سے 12-13 تک جو ٹینیور تھا، اور جب سید یوسف رضا گیلانی وزیر اعظم تھے تو انہوں نے پرسنل انٹرسٹ لے کے کافی سارے کام کروائے تھے. اس کے بعد آج تک کوئی کام ہو نہیں سکا. میں آپ کو ایک بڑی مزیداری کی بات بتاؤں، آپ اس کو دیکھیں کہ وہ جو پرانے بندے بیٹھے ہیں وہ کچھ کہہ بھی نہیں سکتے، اور مطلب کیمرے کے اوپر یا کوئی بیان بھی نہیں دے سکتے، لیکن آف دا ریکارڈ آپ کے ساتھ بیٹھیں گے تو کہیں گے نیازی صاحب داستان ہی سناتے ہیں. پھر داستان سناتے ہیں. ایک داستان آپ سنا دیں، کیسی کیسی داستانیں ہیں. آپ دیکھیں نا، بات یہ ہے کہ یہ ان سیاسی جماعتوں کے کارکن یا ان کے مقامی قیادت جو ہے، یہ ان کی مطلب سیاسی کمزوری کی آخری سطح ہے، اور اس کا خمیازہ ملتان کے عوام کو بھگتنا پڑ رہا ہے نا سر. ہم بھگت رہے ہیں، آپ بھی بھگت رہے ہیں، اور اگر یہی حالات رہے تو آگے بھی رہیں گے. اور میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ابھی تو صرف 2 سیٹیں جو نکلی ہیں یہ بھی مسلم لیگ نون کی نہیں ہیں. ہاں، یہ بھی شاید کسی اور کی ہے. بہت شکریہ، آپ کا وقت ہمارے پاس اتنا ہی تھا. مزید بیٹھیں گے تو مزید گفتگو کریں گے. ناظرین، آپ نے گفتگو جانی، آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ نون لیگ کی ملتان میں کیا صورتحال ہے، اور جو قیادت ہے اس کو کتنا فوکس ہے. جو یہاں ضلعی ادارے چل رہے ہیں وہ بھی ایسے انڈیپینڈنٹ چل رہے ہیں جیسے لگتا ہے کہ جو بھی افسر یہاں پہ آتا ہے وہ خود ہی ایک سلطنت کا مالک ہے، چاہے وہ ڈپٹی کمشنر ہو، چاہے وہ واسطہ کا ایم ڈی ہو. واسطہ کا ایم ڈی تو اتنا خیر نہیں، لیکن لگ ایسا رہا ہے کہ اداروں کو شاید اسی طرز پر چلایا جا رہا ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، جس وجہ سے شہر میں مسائل بڑھتے جا رہے ہیں. اور ایسے مسائل ہیں کہ جو کہ کامن مسائل حل ہونے چاہیے، لیکن ان کی طرف بھی توجہ نہیں ہے. اس کا جواب ہم ذرا جاننے کی کوشش کریں گے پاکستان مسلم لیگ نون کی جو ملتان کی قیادت ہے. ڈویژنل جنرل سیکرٹری ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، سابق ایم این اے کے عہدے پہ بھی رہے ہیں. ذرا ان کے پاس جائیں گے، ان سے سوال جانیں گے، کریں گے کہ آخر وہ کیا کہہ رہے ہیں، آخر کیا ان کی بات نہیں سنی جا رہی ہے. وفود کی شکل میں افسران کے پاس جانے سے کیا ملتان کے مسائل حل ہو جائیں گے؟ یہ سارے سوال ان کے سامنے رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہے گا. ملتے ہیں شارٹ بریک کے بعد. جس طرح آج ہم بات کریں ملتان کے حوالے سے، اور ملتان میں ماضی کی ہم نے دیکھا حکومتوں نے ملتان میں ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹ بھی لے کے آئے، لیکن موجودہ صورتحال میں کوئی اچھا پروجیکٹ دیکھنے کو نظر نہیں آ رہا. اس پر بات کرنے کے لیے ہم پہنچے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے سابق ایم این اے ہیں، ڈویژنل جنرل سیکرٹری ہیں شیخ طارق رشید. ذرا ان سے جانیں گے کہ آخر ملتان کی موجودہ صورتحال کا ذمہ دار کون ہے. شیخ صاحب، 9 مہینے مکمل ہو گئے ہیں آپ کی حکومت کو. 9 مہینوں میں کچھ رنگ دکھنا شروع ہو جانے چاہیے تھے، لیکن ملتان کی سڑکوں پر وہی صورتحال ہے. ملتان میں کوئی پروجیکٹ نہیں آیا. کیا ریزن ہے کہ آپ لوگ کیا تک ملتان کے لیے کوئی پروجیکٹ منظور نہیں کرا پائے؟ بلال بھائی، بات یہ ہے کہ 9 مہینے ہو گئے ہیں الحمدللہ ہماری حکومت کو، اور ان 9 مہینوں میں بہت ساری چیزیں ابھی تک سٹریم لائن نہیں ہو سکی ہیں. کیوں کہ ابھی تک ہم جو پچھلے ہمارے جو واجبات تھے ہمارے سر پہ، ہم وہی ادا کرنے پہ لگے ہوئے ہیں. ان کو گئے کافی ٹائم گزر گیا، اب ہم لوگوں کے پاس چلتے ہیں تو میں گزارش کر رہا ہوں نا کہ وہ جو ہمارے سر پہ جو ایک قرضے چڑھے ہوئے تھے، یا یہ جو یہاں کا جو ایک نااہل وزیر اعلیٰ جو یہاں پہ مسلط کیا ہوا تھا پنجاب پہ، جو اس نے یہاں کا حال کیا ہے پنجاب کا، وہ 2 سال ہو گئے ہیں. میں وہی بتا رہا ہوں نا کہ وہ 2 سال میں جو انہوں نے حالات کیے تھے، اب ظاہر ہے ان کو سنوارتے تھوڑا سا ٹائم تو لگے گا. اور الحمدللہ اب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو بہت سارے ایسے پروجیکٹس اب ملنے شروع ہو گئے ہیں. کل بھی ہم نے ایک پروجیکٹ کو جو ہے آج فائلز ان کو دی ہیں، اپنا چھت اپنے گھر، اس کے حوالے سے. یہ تو پنجاب لیول پہ چل رہے ہیں، ملتان کے حوالے سے میں اسی طرف آ رہا ہوں کہ وہ دیکھیں نا، اب یہ اس سے سارے مستفید ہو رہے ہیں، ملتان والے بھی مستفید ہو رہے ہیں. ملتان والوں کو بھی یہ پروجیکٹ، ایک دور تھا ملتان میں میٹرو آئی تھی، ایک دور تھا ملتان میں یونیورسٹیز آ رہی تھی، ہاسپٹلز آ رہی تھی، لیکن اب وزیر اعلیٰ پنجاب تک نہیں آتی ملتان میں. دیکھیں کافی سارے جو پروجیکٹس ہیں وہ ابھی پائپ لائن میں ہیں، اور وزیر اعلیٰ صاحبہ میرا خیال ہے کہ نیکسٹ ویک میں تشریف لا رہی ہیں یہاں پہ، اور کافی سارے پروجیکٹس کا افتتاح بھی کریں گی اور اناؤنس بھی کریں گی.
جب بھی کام ہوا ہے یہاں ملتان میں وہ یہ دیکھیں کس کے دور میں ہوا اب نہیں ہو رہا نا، اس لیے لوگ سوال پوچھ رہے ہیں دیکھیں اب آخر وجہ کیا ہے؟ اب جو وہ 4 سالہ دور میں ایک اینٹ بھی نہیں لگی، اور اس سے پہلے جو ہمارا 4 سالہ دور تھا اس میں یہاں پہ 6 یونیورسٹیاں کھڑی ہو گئی ہیں، اور اس کے علاوہ اب آپ موٹر وے آپ نے خود کہا، اب آپ یہ دیکھیں یہ سارے کس کے دور میں اب یہ کہا جا رہا ہے کہ نون لیگ کی جو مقامی قیادت ہے اس میں اتفاق نہیں ہے، جس کا خمیازہ ملتان بھگت رہا ہے۔ دیکھیں ایسی بات نہیں ہے، ملتان کی کوئی قیادت کو خدا نہ خواستہ اگر آپس میں کسی کی کوئی چپکلش ہے تو وہ اس لیے نہیں ہے، اس وجہ سے نہیں ہے کہ ملتان کے ترقیاتی کام نہ ہوں، یہ اس کی یعنی کہ کوئی بھی نہیں چاہتا یہ بات۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ ملتان میں تھوڑی بہت رنجشیں ہو جاتی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو بڑی جو پارٹیاں ہوتی ہیں ان میں تھوڑی بہت یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں۔ آپ ڈویژنل جنرل سیکرٹری ہیں، کوئی اختلافات ختم کرانے کی کوشش کی؟ دیکھیں کافی ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو اختلافات کا باعث بنی ہوئی ہیں، اور ان کو انشاءاللہ تعالی ہم دور بھی کر رہے ہیں، اور بہت ساری دور بھی ہو گئی ہیں، لیکن پھر بھی کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو ہمیں فیس کرنی پڑ رہی ہیں۔ ہم نے گزشتہ مہینے میں دیکھا کہ گفارٹ ہوگا، نواز شریف صاحب سے ملنے چلے گئے، اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ وحید رائن صاحب کے بیانات آتے ہیں، وہاں سلمان نعیم کے بیانات آتے ہیں، جبکہ آپ کے احمد حسین ڈیا بالکل سائیڈ لائن پہ بیٹھے ہیں، اور اسی طرح باقی ایم این ایس ایم پی۔ جی آپ کہیں یکجہتی نظر نہیں آتی، کہیں بیٹھ کے کوئی آپ پارٹی کے لیے مشاورت کرتے نظر آئے ملتان کے لیے، وہ کافی دن ہو گئے ہیں، کچھ چیزیں نظر نہیں آئی۔ دیکھیں ہماری میٹنگز تو ہوتی رہتی ہیں، ہماری جو پارلیمنٹیرینز ہیں، ٹکٹ ہولڈرز ہیں، ان کی میٹنگز جو ہیں وہ انڈیویجلی ہوتی رہتی ہیں، جن میں ہم نے کافی ساری چیزیں طے بھی کی تھیں کہ ہم وزیر اعلیٰ صاحبہ کو بھی ملیں گے اور پارٹی کے جو ہمارے صدر ہیں۔ لیکن میں آپ کی بات کٹ کر رہا ہوں کہ آج کل ملتان میں جو ڈیبیٹ ہو رہی ہے وہ یہ ہو رہی ہے کہ ملتان کے جو پارلیمنٹیرین ہیں یا ٹکٹ ہولڈر وہ وزیر اعلیٰ سے تو بعد میں ملیں گے، اب ایک سی پی او صاحب کو یا کمشنر صاحبہ کو ملنے کے لیے ساروں کو اکٹھا جانا پڑتا ہے۔ نہیں وہ یہ بات نہیں ہے، وہ اکٹھا جانا وہ ایک میٹنگ مہینے میں ضرور ہوتی ہے اکٹھی، شاید آپ اس میٹنگ کی بات کر رہے ہوں کہ اکٹھے جانا پڑتا ہے، ایسی بات نہیں ہے کہ ہم انڈیویجلی جب چاہیں ہم سی پی او کمشنر صاحبہ یا ڈپٹی کمشنر صاحب کو ہم ملتے رہتے ہیں، اور لوگوں کے مسائل ان سے حل ہوتے رہتے ہیں، اور میں نہیں سمجھتا کہ ہمیں کہیں اس وقت اب کوئی پرابلم ہے انتظامیہ سے کہ ہمارے کام نہیں ہو رہے یا ہمارے کوئی مسائل حل نہیں ہو رہے۔ سی ایم صاحبہ کی آمد متوقع ہے، تو کیا لگتا ہے ملتان کے لیے کوئی بگ پیکیج آ رہا ہے؟ کیا آپ کی کو سنا ہے اس حوالے سے؟ دیکھیں کافی ساری چیزیں ہم نے جو ہیں وہ انڈیکیٹ کی ہوئی ہیں، ان کو نالج میں ہم لائے ہوئے ہیں، لکھ کے دی ہوئی ہیں کہ یہاں پہ ایک تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ 9 نمبر چنگی جو ہے ہماری یہاں پہ بالکل ٹریفک جام ہو جاتی ہے، تو میری تو سب سے پہلی یہ وہ ہے کہ یہاں پہ ایک انڈر پاس ہونا چاہیے، یہاں پہ 9 نمبر چنگی چوک پہ۔ دیکھیں نا جب یہاں پہ یہ حالت ہوتی ہے کہ بالکل یہ چوک وہاں پہ واسطہ کہ وہ سارا نیٹ ورک ہے وہ کافی لمبا نہیں پڑ چلیں وہ اس کا وہ فلائی اوور بنے ہے یا کوئی بھی سسٹم یا ہو، اسی طریقے سے جو ہیڈ محمد والا بائی پاس ہے وہ بھی سیم یہی ہے وہاں پہ بھی۔ یہ کئی پچھلی حکومت بھی اس حوالے سے اعلان کرتی رہی کہ سیدہ والا بائی پاس، یہ جو ہیڈ محمد والا روڈ ہے، اس کی جو 2 رویہ سڑک ہے اس کے حوالے سے، تو اس کو بھی کوئی سوچا جا رہا ہے؟ یہ تو کام شروع بھی ہو گیا تھا، اس کا فنڈز بھی ہے، لیکن اب نہیں ہو رہا کام، یہ اب تعطل کا شکار ہے، اس کو بھی ہم ان کو کریں گے بات۔ جی اس بات میں کتنی حقیقت ہے کہ جو ملتان کے نمائندگان ہیں، جو ٹکٹ ہولڈر ہیں، قیادت تک ان کی پہنچ نہیں ہے، اس میں کتنی حقیقت ہے؟ دیکھیں قیادت یہ بات غلط ہے، کہتے ہیں ایک ایم پی صاحب ہیں جو چلے جاتے ہیں، باقیوں کو موقع نہیں ملتا۔ دیکھیں وہ تو ایم پی ہے نا، اس کو تو ایک وہ حاصل ہے، ایکسیس حاصل ہے کہ اجلاس کے دوران بھی میٹنگز میں بھی وہ جاتے رہتے ہیں، لیکن جو ٹکٹ ہولڈر ہیں ان کا جانا کم ہی ہوتا ہے، لیکن انہوں نے ایک سسٹم اب بنا دیا ہے کہ جو ملتان کے حوالے سے جتنے بھی مسائل ہوں گے وہ جو ان کے ڈپٹی سیکرٹری ہیں سی ایم صاحبہ کے، وہ ڈپٹی سیکرٹری جو ہے وہ ملتان کے تمام ٹکٹ ہولڈرز کو وہ ڈیل کر رہے ہیں، اور جو بھی لاہور کے حوالے سے جتنے بھی مسائل ہیں جو ہم نے سی ایم صاحبہ تک پہنچانے ہیں ہم ان کے حوالے سے ان تک پہنچا دیں۔ ایک بات تو حقیقت ہے کہ ہم نے یہاں شہر کی جو سیٹیں ہیں وہ لوز کی ہیں شہر ملتان اس کی ریزن بھی بتائی، اور اس کی ریزن جو ہے اس کی ایک مفصل رپورٹ جو ہے وہ بنا کے ہم نے بھیجی ہوئی ہے، اور اس میں یہ ساری چیزیں، اس میں جن چیزوں کی نشاندہی کی گئی، کیا اس میں کہا گیا کہ ان کو آگے دیکھا جائے گا؟ دیکھیں وہ بالکل دیکھنا چاہیے، اور اس پہ ہم نے اس دفعہ تو ابھی ہماری پچھلے ہفتے پارٹی میٹنگ بھی تھی ماڈل ٹاؤن میں اور پنجاب کی، اس میں بھی میں نے یہ اس کی نشاندہی کی ہے
کہ ہمیں جو اسباب ہیں جن کی وجہ سے ہم الیکشن یہاں پہ ہم نے لوز کیے ہیں ان پہ ضرور آئندہ کے لیے ابھی سے ہم جو ہے فوکس کریں گے. آپ کے حلقے میں ہم نے دیکھا کہ اندرون شہر کی بات کر لیں یا شہر کی بات کر لیں، سیوریج کا جو مسئلہ ہے وہ سر اٹھا رہا ہے، تو کوئی اس حوالے سے کوئی اسکیم لے کے آ رہے ہیں جو بات چل رہی ہو کہ یہ مسئلے یہاں پہ نہ ہوں؟ دیکھیں سیوریج کے حوالے سے ہمیں بہت سارے مسائل ہیں. آپ پھر کہیں گے کہ میں پچھلے دور کی بات کرتا ہوں. پچھلے دور میں اربوں روپے فنڈز تھے، اربوں روپے فنڈز تھے. یہ میں آن ریکارڈ آپ سے بات کر رہا ہوں، یعنی کہ یہ زبانی بات نہیں ہے، جس میں اپنا پانی کے صاف پینے کے صاف پانی سے سیوریج کے وہ اربوں روپے فنڈز تھے. آج ان کا میں پوچھ رہا ہوں کہ وہ آج وہ فنڈز کی لیکن 1-2 ارب روپے کا منصوبہ تھا جو کہ سابقہ حکومت میں شروع ہوا نواب پور روڈ سے 9 نمبر چنگی تک آنا تھا، لیکن کل شہر میں آپ کے MPA کے امیدوار شاہد محمود خان کے بینر لگے ہوئے تھے کہ وہ لے کے آئے منصوبہ. دیکھیں وہ منصوبہ جو ہے وہ بن رہا ہے، منصوبہ ایک ضرورت کے تحت. سابقہ حکومت کا منصوبہ، سابقہ حکومت کا منصوبہ نہیں تھا، وہ ایک منصوبہ یہاں کا ایک ضرورت تھی اور یہ ہونا تھا، جس میں شاہد محمود خان نے بھی محنت کی ہے کہ وہ جلد از شروع ہو. ہم نے بھی محنت کی ہے اور دوستوں نے بھی اس کے ہونے سے یعنی کہ اس کو بنانے کے لیے اپنا کردار ادا کیا ہے، کیونکہ یہ اس کے بننے سے بہت سارے مسائل وہ تو کافی سارے مسائل حل ہو جائیں گے. جی تو اس لاسٹ میں ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ جس طرح آپ نے کہا CM صاحبہ کی تیاریوں، استقبال کی تیاریاں پھر کیسی ہوں گی؟ کوئی ہم فقید المثال استقبال دیکھیں گے یا پھر ملتان کی قیادت سائیڈ پہ کھڑی ہوگی اور چند لوگ ہی ساتھ کھڑے ہوں گے CM صاحبہ کے ساتھ؟ دیکھیں پہلے تو انشاءاللہ اللہ کرے وہ آ جائیں بہت جلد، جیسے کہ شیڈول ہے وہ یہاں تشریف لے آئیں. اور جہاں تک استقبال کا تعلق ہے تو ظاہر ہے کہ ملتان کے ورکرز جو ہیں ان سے بڑا متاثر ہیں، محبت کرتے ہیں اپنے قائد کی بیٹی سے، اور وہ بالکل ان کا استقبال بھی کریں گے اور ایک باعزت اور اچھے طریقے سے ان کو یہاں پہ ویلکم کیا جائے گا. لاسٹ میں آخری بات جاننا چاہوں کہ ملتان کے لیے کوئی پیکیج ہے یا نہیں ہے؟ دیکھیں پیکیج بالکل ہوگا، ملتان کو کبھی بھی وزیر اعلیٰ نظر انداز نہیں کریں گی. ہم پھر آپ بات کرتے ہیں، ہم پھر پچھلے ادوار میں دیکھیں تو یہاں اتنے بڑے بڑے منصوبے ہوئے ہیں جو کبھی بھی نہیں ہوئے. انشاءاللہ ابھی بھی آپ دیکھیں گے کہ یہاں وہ منصوبے آئیں گے جن کی ہمیں ضرورت بھی ہے. جی آپ کا یقین ہے یا امید ہے؟ مجھے یقین ہے. شیخ صاحب بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا. ناظرین آپ نے یہ گفتگو جانی. ہمارے ساتھ موجود تھے سابق MNA اور ڈویژنل جنرل سیکرٹری پاکستان مسلم لیگ نون شیخ طارق رشید. ان کا یہ کہنا تھا کہ انہیں یقین ہے کہ ملتان میں وزیر اعلیٰ پنجاب اچھے پروجیکٹ لے کے آئیں گی اور ملتان کی حالت مزید بدلے گی اور بہتر ہوگی. آپ دیکھنا یہ ہے کہ یہ یقین کیا واقعی یقین ثابت ہو سکتا ہے یا صرف امید پر ہی ہم کہہ سکتے ہیں یہ باتیں چلیں گی؟ یہ تو آنے والے دنوں میں واضح ہوگا. آج کے پروگرام سے اپنے میزبان بلال خان نیازی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.